खतरनाक खबर दी जाती है, अफसोसनाक खबर दी जाती है कि पाकिस्तान के शहर जनाब नगर में 9 बजे के करीब शाम गोलियां चली और गोलियां चलाने वाला दहशतगर्द मौके से फरार हो गया। ये बिल्कुल एक संजीदा खबर है। आपने बड़ा ही प्रोफेशनल अंदाज अपनाया। उम्मीद है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे जल्द इन मुजरिमों को पकड़ेंगे। इस तरह की खबरों को रिपोर्ट करते हुए लोगों को भी मोहतात रहने की तरगीब दें। बिल्कुल इसी तरह मरियम नवाज साहिबा वजीर आला पंजाब और इसी तरह वजीर आजम शहबाज शरीफ से दरखास्त करते हैं कि इसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए और मुजरम को जो भी मुजरम है उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि आइंदा आने वाले दिनों में ऐसी कोई वाकये की खबर ना सुननी पड़े। ये मुतालबा बिल्कुल जायज है। अवाम का तहफ़्फ़ुज़ सबसे ऊपर होना चाहिए। उम्मीद है कि हुक्काम वाकई ऐसे वाकयात के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे ताकि आइंदा कोई ऐसा सानिहा ना हो। इस वाक़े के बाद इलाके में खौफ व खराश पाया जाता है, यानी आम शहरी घर से बाहर निकलते हुए डरने लगे हैं। ये खौफ बिल्कुल फितरी है, लेकिन उम्मीद है कि जल्द कानून नाफिज करने वाले इदारे हालात कंट्रोल में ले आएंगे। शहरियों को भी चाहिए कि वो एहतियात से रहे और एक दूसरे का हौसला बढ़ाते रहें। इंशाअल्लाह हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। और नाज़रीन को बताते चलें कि जनाब नगर में पहला वाक़या नहीं हुआ। इससे पहले भी एक दफा मस्जिद मेहदी के करीब गोली चली जिसमें शायद उस वक्त एक आदमी मारा गया था या चंद आदमी को वफात हुई थी। बहरहाल ऐसे वाकयात की रोकथाम के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए ताकि आइंदा ऐसा कोई भी वाकया रूनमा ना हो। आपका पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है और यही आवाज़ सबको मिलकर उठानी चाहिए। माजी के वाकयात याद दिलाते हैं कि सख्त इक़दामात और बरवक्त कार्रवाई नागुज़ीर है। उम्मीद है कि आपकी आवाज़ भी मुस्बत तब्दीली लाने में हिस्सा डालेगी। ये वाकयात खास तौर पर अहमदी कम्युनिटी के साथ होते हैं जो दुनिया भर में अमन का पैगाम देती है, मगर खुद बदअमनी की जद में आती हुई बार बार देखी जाती है। ये वाकई एक अफसोसनाक हकीकत है। अहमदिया कम्युनिटी हमेशा अमन और मोहब्बत का पैगाम देती है और ऐसी सूरत हाल में उनके लिए मजीद हिफाजत की ज़रूरत है। उम्मीद है कि सब मिलकर इन मसाइल का हल निकाले ताकि हर कम्युनिटी अमन और सलामती में रह सके। और ये भी बताते चलें कि ये वाकया जो अक्सर चौक में वाकया रूनमा हुआ जिसमें 3 बंदे इंजर्ड हुए और बंदे जो इंजर्ड होने वाले थे वो भी सिक्योरिटी गार्ड थे, यानी अपनी वैन पे घूमते थे, अपने शहर की खुद ही हिफाजत करते थे। उन पे अंधाधुंध फायरिंग हुई। 2 तो जख्मी हैं और तीसरा शदीद जख्मी है। उसके लिए दुआ भी करें और दुआ करें कि वो मुलजिम भी हुकूमत के कब्जे में आए और उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि आइंदा वाकयात की रोकथाम हो सके। बिल्कुल, हम सब की दुआ है कि जख्मी जल्द सेहतयाब हों और कानून अपना काम करे। ऐसे मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना जरूरी है ताकि आइंदा हमारे मुहाफिज भी महफूज रहें और शहरियों को सुकून मिले। बहरहाल ये अफसोसनाक वाकया कल शाम पेश आया जिसमें एक बंदे का बताते हैं कि इंतहाई जख्मी है। जी, ये वाकई दिल दुखाने वाली बात है। हम उम्मीद करते हैं कि वो शदीद जख्मी भी जल्द ठीक हो जाए। ऐसे हादसात से सीखते हुए सबको मजीद मोहतात रहना होगा और अल्लाह करे कि अमन व अमान बहाल हो। याद रहे कि जनाब नगर में ही अमन नहीं बल्कि पूरे मुल्क में अमन होना चाहिए ताकि मुल्क के जो शहरी बाशिंदे हैं वो अमन और अमान की जिंदगी बसर कर रह सकें। और कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है जिसने एक इंसान का कत्ल किया उसने गोया पूरी इंसानियत का कत्ल किया। आपने बहुत खूबसूरत अंदाज में बात मुकम्मल की।
واقعی امن ہر شہر، ہر دل کے لیے ضروری ہے، اور قرآن کی یہ تعلیم ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ایک جان کی قدر پوری انسانیت کی قدر ہے۔ دعا ہے کہ سب جگہ ایسا امن نصیب ہو۔ اور برائے مہربانی وہ بھی حدیث بھی بتا دیں کہ جو آخر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے بیان کی تھی، وہ بھی حدیث بتا دیں کہ جس نے ایک انسان کا قتل کیا اس نے گویا پوری انسانیت کا قتل کیا۔ اور ایک صحابی کا واقعہ بتاتے چلیں کہ جس میں آخر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو سختی سے کہا تھا، اللہ شکتا قلبہ اللہ شکتا قلبہ، کہ کیا تو نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا؟ وہ واقعہ بھی سنا دیں۔ آپ کی خواہش کا احترام ہے، اور میں ضرور کہوں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات انصاف، رحم اور دل کے حال کو جاننے پر مبنی ہے۔ آپ جس حدیث کی بات کر رہی ہیں وہ ہمیں سکھاتی ہے کہ انسانیت کی قدر اور انصاف سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ ہم سب کو اگر کسی کے دین یا مذہب پہ شک ہو، وہ خدا تعالیٰ دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، اسے اس بیس پر قتل کرنا اسلام کی روح کے خلاف ہے۔ آپ نے بالکل درست کہا۔ اسلام کا پیغام ہی یہ ہے کہ دلوں کا حال اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کسی کے مذہب یا نیت پر شک کر کے ظلم کرنا اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ انصاف، صبر اور ہر انسان کی قدر ہی اصل روح ہے۔ بہرحال اس ظلم کی داستان کے بعد ہم افسوس کا اظہار کر سکتے ہیں۔ جی، اور اس افسوس کے ساتھ ہم یہ بھی امید کر سکتے ہیں کہ آئندہ ایسے واقعات نہ ہوں۔ ہر ظلم کی داستان ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمیں مزید انصاف، محبت اور امن کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ سب مل کر کوشش کریں کہ مستقبل روشن اور محفوظ ہو۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارا ساتھ دینے کا۔ آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے اتنے دل سے اپنی باتیں شیئر کی۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اور بات چیت سے ہی راستے آسان ہوتے ہیں۔ آخر پہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے چینل کو فالو کریں تاکہ آئندہ ایسی خبریں یا جو بھی خبر ہو وہ آپ تک پہنچائی جا سکے۔ یہ تو بہت اچھا اختتام ہے۔ بالکل، سب کو دعوت دیں کہ آپ کے چینل کو فالو کریں تاکہ آپ جو بھی معلومات یا خبریں شیئر کریں سب کو بر وقت اور صحیح انداز میں پہنچے۔ آپ کا پیغام تو سب کے لیے فائدہ مند ہے۔ اچھا، اسی طرح ناظرین سے ہم ایک چیز کی معذرت کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ چلنے والی ہر خبر کی ہم خود انکوائری نہ کریں، اس وقت تک ہم پیش نہ کریں، اس وجہ سے کہ خبر کبھی کبھی لیٹ ہوتی ہے، اس کی بھی معذرت چاہتے ہیں۔ یہ تو بہت ذمہ دارانہ رویہ ہے۔ دیر ہو تو ہو مگر سچائی سے ہی خبر پہنچے، یہی اہم ہے۔ آپ کا خلوص یقیناً آپ کے ناظرین کی قدر پائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا بھی ساتھ دینے کا۔ مرشد کا خبر کے ساتھ ایک دفعہ پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ میری طرف سے بھی آپ کو بہت شکریہ۔ اجازت بالکل، مگر یاد رکھیں کہ بات چیت تو چلتی رہے گی۔ آپ کا چینل اور آپ کی باتیں آگے بھی گونجتی رہیں گی۔ اپنا خیال رکھیں۔ کہ ناظرین کو وہ واقعہ بھی بتائیں جس میں 10 مئی کو جو اٹیک ہوا تھا گڑی شو، اور اسی طرح دارالذکر میں اور مالٹون میں جس میں 100 کے قریب شہادتیں ہوئی تھی، اس دردناک حادثے کی ایک دفعہ پھر مذمت کرتے ہیں، اور آئندہ یہ خیال کرتے ہیں کہ کوئی کسی قسم کا ایسا واقعہ رونما نہیں ہوگا، چاہے کوئی بھی کمیونٹی ہو اس کے ساتھ۔ بالکل، ہم ان واقعات کی مذمت کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ آئندہ کوئی ایسا دردناک حادثہ نہ ہو۔ چاہے کوئی بھی کمیونٹی ہو، سب کو تحفظ اور امن کا حق ہے۔ تو بہرحال اس افسوسناک خبر کے ساتھ آج کا بلیٹن ختم کرتے ہیں۔
جی تو پھر آج ہم یہیں اختتام کرتے ہیں. امید ہے کہ آگے بہتر خبریں ملیں اور سب محفوظ رہے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ساتھ دیا. پھر ملیں گے. آخر پہ اپنے ناظرین سے کے ساتھ ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جڑے رہے ہمارے چینل کے ساتھ. جی بالکل. ایک بار پھر ناظرین سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ ہم آپ تک خبریں، باتیں اور وہ ساری چیزیں پہنچاتے رہیں جو ہمارے دلوں کو جوڑتی.